السلام علیکم ویورز، میں ہوں غازی شہزاد، تو آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈیلی ویلاگ۔ تو ویور، آج میں پھر نہر کے کنارے آیا ہوں اور اپنی بائک کی سروس کرانے۔ یہاں آ کر مجھے پتہ چلا ہے کہ ہمارے جلا رہے ہیں کہ اس نہر کی پل پہ نا فلٹر کا پلانٹ لگ رہا ہے، واٹر پانی کا جو فلٹر ہوتا ہے نا، فلٹر ہوا پانی۔ تو ہمارے یہاں بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ تھوڑی سی یہ ویڈیو بنا کے دکھا دیں جلا رہے ہیں کہ جو لوگ ہوں گے اور جو ارد گرد کے لوگ ہوں گے جو دیکھیں گے تو یہاں فلٹر کا پانی لینے کے لیے آئیں گے۔ تو کام شروع ہو رہا ہے، میں آپ کو تھوڑا سا وہ کام دکھاتا ہوں، ابھی شروع ہو رہا ہے، جب کمپلیٹ ہو جائے گا پھر بھی میں آپ کو دکھا دوں گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے دیکھنا ہے اور مجھے بتانا ہے اور کمنٹ ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب چلتے ہیں وہاں پہ اور میں آپ کو دکھاتا ہوں میری بائک بھی ہوئی جہاں جو میں بائک کی سروس کرانے آیا ہوں۔ تو انشاءاللہ آپ کو سارا ویو دکھاؤں گا اور وہ فلٹر پلانٹ کے والا سسٹم بھی آپ کو دکھا رہا ہوں۔ ابھی اس کی عمارت بن رہی ہے، جیسے فلٹر پلانٹ کمپلیٹ ہوگا وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ اب چلتے آپ کو دکھاتے ہیں، موٹر سائیکل کی سروس بھی دکھاتے ہیں اور فلٹر پلانٹ کی جگہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ Hey!
ویورز، امید کرتا ہوں کہ آج ویڈیو کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کسی دوسری نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ.